سجو صاحب یہ آج لاش ملی آپ کو کوئی نشان نہیں ہے شکر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کیا کہیں گے یہ 15 دن بعد ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے ایف آئی آر ہوئی تھی 29 مارچ کو 29 فروری کو آج ڈیڈ باڈی ملی ہے تو اس پہ کیا کہیں گے آئی جی کی کوتاہی نہیں ہے اسلامباد پولیس کی کل آپ کی بات ہوئی شکر صاحب ایس ایچ او صاحب یہ دیکھیں جواب نہیں دے رہے جی ایس ایچ او صاحب جناب شوکر صاحب جواب دے دیں ڈاکٹر صاحب آ جائیں گے آئی جی کی کیا کوئی ہمیں ابتدائی کوئی رپورٹ نہیں دی کہ انہوں نے ہمیں فورنسک کے ساتھ اس کو ریلیٹ کی ہے لیکن انہوں نے آج 16 دن میں اسلام آباد پولیس کی 16 دن بعد ڈیڈ باڈی ایک مرغی جب جاتی ہے نالے میں تو وہ ریکور کرتی ہے ایک عام بچہ چھوٹا سا 7-8 سال کا بتاتا ہے کہ ڈیڈ باڈی پڑی ہے ہم پولیس کے پیچھے 16 دن سے پڑے کہ اس کی لوکیشن جمال پلازے کی آ رہی ہے ہم سی ڈی آر دے رہے ہیں اپنی وجہ سے اور تفتیشی مجھے یہ کہہ رہے ہیں ایس ایچ او صاحب کہ وہ خود گیا اور خود آئے گا یہ ہماری اسلام آباد پولیس کے حالات ہیں ایس ایچ او تھانہ باراکو آپ سے بھی ان کی بات ہوئی ہے انہوں نے کہا جی بندہ آ جائے گا ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جناب یہ ہم 45 دنوں کے بعد رپورٹ آئے گی آپ اس کو دفن کر دیں ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم اس کو بندہ پکڑ کے دیں گے ابھی ہم سب کا یہ پلان ہے انشاءاللہ پورا مری آ رہا ہے ہم پریس کلب کے آگے جائیں گے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے اور اس ٹائم تک میت کو دفن نہیں کریں گے جب تک یہ بندے نہیں پکڑیں گے